بسم الله الرحمن الرحيم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة شريف على سبابا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز حاضرين الكرام هيك قال جيكا مكي دل میں لگن دیا ساتما بائرن کے عرض قدم اساں جے ایمان جو بنیاد رکھلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن جے متھا انہن جے متھا ایمان تا اساں جو ایمان جے انہن سا ککھ جی بھی مانو جی مخالفت یا مخالفت تن پر محبت میں کمی تا ایمان جی پاڑ چٹ اے اللہ سبحانہ و تعالی پہنجے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سا جے کو پیار کیوا انہیں محبت جو اظہار اڑو کیوں تھی جو کاڑے رب جی ذات کاڑے اسا پر اللہ تعالی پہنجے حبیب جے تعلق جے کرے جے کو اظہار محبت پہنجے حبیب سا پاڑ کیوں تھی چاہتا تو مومن ہو تاہاں پونے جے مطلب کلمہ تھا پڑھو تیزی کرے تاہاں بھی ساگی عمل میں شریک تھی پاؤں او عمل جے کو اللہ کرے او عمل اسا کو تو اللہ کرے اللہ تعالیٰ تو فرمائے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی متھے جہان سجو اللہ اللہ جا ملائک نبی سونے جی متھو صلات تا پڑھ کی او اللہ جانے اللہ جا رسول جانے اسا جی کم نہ ونے یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان وارو صلوا علیہ وسلم تسلیما تحب انہ کم عزت وارے میں شریف تھی پاؤ صلات سے پڑھنا کیوں یہ صلات شریف جو حکم ا انہ حکم کی وڈی اہمیت ا اہمیت یہ ہے تو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا البخیل من ذکرت عنده فلم يصلي علی وہ مانو بخیلا جہ وٹ ما جو نالو کھجے ائی پو ہو صلات شریف نہ پڑھی
ابا جن کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بخیل چوے بدھائیو تو انہیں جو چھا بچو ہڑا بیسا اے فرمائیو بیو پاسو نہ پڑھن سا بخیل تھی دے جے پڑھن دے تا فائدو تھی دے ہکڑو تا اللہ جے حکم جی پورا ہی جو اللہ فرمائے تو ایمان وارو تاں صلاۃ پڑھو جے رب حکم فرمائے تو ایمان وارو نماز پڑھو ایمان وارو روزہ رکھو ایمان وارو قرآن جی تلاوت کیو ایمان وارا چنگائی جا کم کیو ایمان وارا اللہ جی فرما برداری اللہ جی رسول جی فرما برداری کرے اے ایمان وارا ہو اللہ ہوں اللہ جی ملائک بسلاة تھا پڑھن تاہم سلاة پڑھو اسا کی حکم تھی بھی تنجے کرے انہیں جے حساب سا آسان جی مطلب واجب بھی تھی بھی پوجے کو سلاة پڑھے تو معذرت سا جے کو حال ما جلسن میں جسند وایا مانو ما کے ٹری قسم نظری گاہے ہکڑا یہ جو سلاد شریف جی تلقی نہ کرن کو پو جن بنجرو ہی نہ بھرندو تھن جن کن تے جو بنا ٹپے خبر ہی نہ پئی ہمرا اچھا چے بیا اڑا جو معمول اسا ایڑے اوڑے بیٹھا نہاری نہ ہیں یا موبائل میں بیٹھا دسندا ہیں چپ بھلندا ہیں سلاد شریف دے لائے ٹرا مانو اڑا ہوندا ہیں جو انہی حکم تے ہک دم چہرے میں سنجیدگی اچڑی دسن او اللہ جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جی محبت جو یہ خیال دل تے چڑھی دو تھن پو وڈے شوق ہے غور سا حضرت سائیں چاندی رحمت اللہ علیہ وانگر ور ور دئی پنجے زبان ہے چپن سا صلاۃ شریف ادا کرتا ہے لگن دو آتے یہ دل موتا پڑھا سبنی جی اللہ قبولی دو پر یار جی بے خیالی سا جواب ہے کبھی کہ دوست دوست کے دیندو چن ماں تو گالا ہیں سوری پٹھی نہیں تو گالا ہیں وہ بھی ہر یہ دوست گالا ہیں دی کاوڑ جی بیٹھو پو یار ہے پوری مخلوق جو محبوب اللہ جو محبوب اڑو محبوب جو اللہ فرمائے تو سونا تجی اسا جی ملاقات مجھے عرش تے تھی اڑی جائے تے جن دے متھوں بیو مکان آہی کون مکان سدی دے کائنات دے چھت تے پو اڑے جلائے صلاۃ شریف جلائے تو اسا اہتمام نہ کیوں لاڈو خراب پر جے کنے صلات شریف پڑھوں تھا تو فرمائیوں تو تہاں صلات شریف پڑھن دا کیوں کوئی ہاں تمہاں جلا ہے قیامت جے دیوں شفاعت جو ذریعہ بن بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنو اٹھا فرمائیں تو من صلی اللہ علیہ مرتن صلی اللہ علیہ بہا شرا جے کو مجھے مطمئن کرو تو وہ صلات پڑھن تو اللہ تعالیٰ عوض میں دہ دفعہ مطمئن رحمت موکلی دو ہانے بدھائیو احسان اساں جو رہیو پھر تو ہوں ہی احسان کونے جو تو بانے جو کرو احسان مالک دے پر اللہ تو فرمائے تو مجھے چون تے عمل کیو دے تے کر مائی نہ چھڑی تو مائے تو ہکڑی مجھے حبیب تے صلاۃ پڑھی ما دہ رحمت پے موکل دو جائے کو بھی مسلمان صلاۃ شریف اہتمام اسا نہ پڑھے ڈاڈو دکھ لگندی ہے ڈاڈو دکھی بھی لگندی ہے دکھ بھی تھی اللہ تعالی شال اسا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے ادا صلاۃ پڑھوں یہ سمجھتا ہن نہ کو وٹھی چوٹی تائی انہی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤں پنجے دل پنجے خیال سمیت جڑا بھی میرا کچیر آئیں بیٹھا ہوں سے حاضر خدمت میں تنج کرے اہتمام سے صلاۃ شریف پڑھوں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللہ تعالی قبول فرمائیں معزز حاضرین کرام اللہ سبحانہ و تعالی ہن دنیا دے جہان میں اسا مسلمانن کے انسانن کے آباد کیو ہن دنیا دے جہان میں انسان کے چھڑیل ماحول نبو کھلیل دگ نبا آزاد ہتھ پیر نبا اکھیوں نبیوں پانچ مرضی سے ڈسے کن ڈبس پانچ مرضی سے بدھے زبان ڈبس پانچ مرضی سے گالائے یہ سب کم پیو کندو ان سے گڈ اکل ڈبس انہیں اکل سے اللہ فرمائے تو ماں گالائیس وہ انہیں اکل کے سمجھائے دو اللہ تعالی انسان کے بس صلاحیت نہیں موکل ابا پانی جے کڈن کھپے تے ہن میں وجھندا سے کہ نہ ہن میں گلاس ہن میں پر جے کیسا گالائنو پے تے ہی کھنو کہ نہ ہی کھنی کنے تے رکھو نہ ہو شے گالائن جے لائے انہیں کم میں آن بھی ہی پانی پین جے لائے انہیں کے پانی جے لائے کمان اللہ تو فرماتا انسان وتو میں بس صلاحیت رکھی ہوئی ہکڑی تے انسان کے پڑھائے تے علم اچے بیو پڑھائے تیار کرے تے جے کو پڑھیں عقل تھسے ڈھور ڈگو نہ
جو مرلیو وجائے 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 سدے یہ چوندن رڈن ابو آلو رباب وجائیں دیتا وری ہے ورڈ جی بولی بے ایکڑو مانو تو تھنا سریلو ڈاڈو رباب وجائیں دی اس او چیت یار رڈو مجو بے بے تھی کن تے کرے ان کھان ما سریلی بولی سکھاریا او سالن جا سال رڈن دے دھنا کے وہاری آلو وہی وجائیں دو تیتری سرسا کئی سال وجائیں پو رڈ جو گال ہے تے بے کرے چیتا دا فائدہ نہ تھیو رڈن جا سال ما مرلیو وجائیں پر کچھ رڈو نہ سکیو ساگیو بے بے بیٹھی دکان اللہ تعالیٰ انسان کی یہ نہ کہوا یا جانور جی صفت جو ان کے سمجھائے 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 کڈو تو کچھ کتے جو پوچھا وانگر ساگو بکڑ انسان یہ ہوا جڑے انسان کے سکھاری دے سکی میں دو سمجھائیں دے تو سمجھ دو دکھاری دے تو یاد کدو چکھائیں دے تو ان شے جو ذائقو مرن تا یاد ہوئی یہ صلاحیت اللہ تعالیٰ انسان میں رکھی ہوئی اللہ تعالیٰ تو فرمائے انہی کو پما انسان کی قرآن مجید نو ٹری سی پارا انسان ہے جڑے تو قرآن پڑھ دے تو میں علم دو اب ایک گلاس پہ جو اندو وہ ہاں انہیں کے کھڑی پیا نا جیسے پانی بجے سے اے انسان پہ سمجھے تو جمعے تو اندو گلاس آ اے بیو آہے بھی کورو ٹھکر جیسے ہیں امائیں دیس نہ تیسے کم جو بنا تھی تو دھپتی دس پانی میں یہ بئی شئیوں انسان میں ہیں پہلے علم میں جیس وہ علم انہوں میں جائے وٹھے وہ انہوں کے عمل سے کھار سے عمل کا بہن سکے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سبق لنو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنجی پوری زندگی میں تہاں کے زندگی گزارنے جو نمونوں یہ طریقہ آئے جڑے ہو قرآن جو علم نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کی سنت طریقے تے عمل یہ بشے تو وٹ آیو تو قرآن کے علم سے تو جہالت نکری وئی نبی سونے صلی اللہ علیہ وسلم جن کی سنت تے عمل سے تو میں انصاف عدالت ایندی ماں عدالت جو ایکڑو واقعہ بدھائیں ماں پانچ پرائے جو فرق ختم بیواج بھی جن کی ہوں ان کے ہاتھ کو وٹبو انصاف جن جو ہوں ان کے کھڑی متے بہاربو یہودی اور مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن وٹ زیرہ جو فیصلو کھڑی تھا جن زیرہ چبا لوہا جو چولو ہوا جیکٹ لوہ جی میں تیر تلوار جو دھک نٹ پہ جی ہاں گولی والی جیکٹ پہ رائندہ پولیس وقت یہودی چوے موجی آ مسلمان چوے موجی آ شاہد نہ ہونکے نہ ہونکے حضور صلی اللہ علیہ وسلم گالیوں بودیوں گالین میں زرہ یہودی جی لگی یہودی کے دئی چھجیوں کھڑی ہلے ہوئے انصافا نا فاطمہ بنت قیس ہکڑی مدینہ منور جے امیر مانن جی چھوکری ہی قدرتن تھی دیا غلطی حالانکہ گھر ضرورت میں کانا ہی چھوکری کو غلطی تھی بھائی چوری کرے ودائی انہیں جو فیصلو کھڑی آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جنوں چوکری اقرار کیو باسی تھا واقعی میں چوری کیا فرمائی تو اللہ جو حکم آتے نے جو سجو ہاتھ کٹیو یہ تو ہاتھ کٹو جان چوکری ہو جائے باوڈن مانو جی اچھے پھاتھا تو ہانے چھا کیوں کیے کیوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کیے منجائوں تو سائیں معافی ملے حضرت اسامہ بن زید نڈڑو ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جن پٹرے واگر کرے پالے ہو انہیں کے چاہتے یار تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں عرض کر تجھی حجت آ تجھی عزت گھنی آ حضرت امام حسن حسین وانگر ہنم کے گھر کھنی گھمائی دہا وہ حضرت اسامو اچے ویٹھو آڈو تھی یہ مانو سوال جی خیال سے بڑے جی آڈو نڈڑو ویہن دوار پچھو تا دبا کیا ہے وہاں موہ جو سوال وانگر اکھیں اوڑیو کئی ویٹھو ڈسے ماں کے کچھ چمڑو آ کچھ عرض کرنو آ پچھو تو مالک یا اسامہ اسامہ چاہے چیزے چوکری آ مخزومی جن کو چوری تھی پیا انہیں جلائے انہیں رحم تھے فرمائیں تو اتشفو فی حد من حدود اللہ اے اسامہ تو اللہ جی حدن میں تو ماں کے سفارش کریں وہ پان خطبو فرمائیں تو واللذی نفس محمد بیدہ قسم اور ذات جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو سر ساہ انہیں جی حتمیا لو سرقت فاطمہ تو بنت محمد لقطع تو یمینہا جے کریں اہڑے قسم جو کیس فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جے پاسے نو تھیا انہیں جو حد بھی قربان تھیا تاں کیا تھا چاہو ان میں فرق کون ہے تو وڈے مانو جی دیوات ان کے چھڑبو وڈے میں وڈے مانو جی ہو جاتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جڑو کو دنیا میں تھیدو ہی نہ فرمایا تو اساں جی جڑے موجی نے اڑی جی جے کنے اڑی گال ہو جا تو انہیں جو ہتھ قربان تھیا تو کیوں تو سفارش کرے فرمایا تو لعنت اللہ تعالی دی یہود نے نصارن تے جڑے ان میں وڈو مانو ڈوہ کدو ہو تو کتاب ابتلا اتھلا پچھلا اگتی سفتی کرے انہیں جلائے کان کا دم کڈی وٹھدا مثلاً کو انہوں نے کہ امیر مانو بدکاری کرے چھا کبس چھے موہ کارو کبس جڑا ہے تے چاڑ بس دول کھنی ڈیپ ڈیپ کبس کوٹھ میں پھیرائے ہلو بابا جان چھوٹی سزا معاف تھی ہوئی اور جے غریب کو بدکاری جو گناہ تھی پاندو چاہے ہاتھ بنسانے کے بٹھو پورے اس تیل تائی دینے کے پتھر ہنی مارے یہ یہودین جو فرق ہوں دو اللہ تعالیٰ جے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ جی لانت پہ یہودی نصارن تے انہوں نے فیصلہ ڈبل ہوں دا جے کنہیں لوہ کرے غریب تا سزا پوری دین سے اللہ جے حکم موجب وری جے امیر کرے تو وری وہ تورات جو پاسو کھولنی نا یہ نہ ہونو ادا نہ تھی لبے بس پہنے ہی کیوں سے عالم ہی تھا چون
اللہ اکبر اللہ تو فرمائے تھے یہودین جو مثال یہ سبا جن کے تورات دینی مان پورے تھے عمل نہ کیوں کمثل الحمار يحمل اسفارا اب آئے تھے گرہ تھے بورا کھندا ہے گرہ جے بٹھے تھے بورو کھندا ہے آنے نے بورے میں جو قرآن شریف رکھو تھے گرہ کنڈا ہیٹ کرے عدب سا حلدو ساگو گرہ ٹرپا نہیں دو حلدو ڈیچ ڈیچ کا دو حلدو فرمائے تھے یہودین کے تورات دینی احترام نہ کیوں سے گرہ تھی پیا یہ گرہ جے بٹھے تھے تورات رکھے لو جے فرمائے تھے مسلمان ہو خبردار تہاں یہ نسکی اللہ تو فرمائے وڈو پچھڑو مثال تھا تے کر قران اچے وا ہاں یہ نہ کہ مسلمان ہو تما اسا جی ہن اجتماع گر جانی جو مقصد ہکڑو ہوا اللہ دے قران کے غور سان بولا ان کے پنجے جی میں جائے دیو دین دی اہمیت سکھاؤ تے دین اسا جو اہم ہے سر ونجے تو ونجے پر دین نہ ونجے چھو تے سر کھو سوا موت تھی دو موت ہر کے جے متھو لکھیا اللہ اے قبر میں ویندا سی پر جے قبر میں دین کھو سوا ویا سی نا قبر جہنم جی کھل تھی ویندی پر جے دین جی مٹھ کھئی ویا سی نا تے انشاءاللہ یہ مٹھ تو جی جو پوندی اندر نا تے قبر جنت جو باغ چھو ہانے بدھائے تو ابا کہیں کہ قبر جہنم جی کھل کھپندی کہیں کہ بھی نہ کھپے جنت جو باغ کھپے وہ اللہ جو قران چبڑی پاو ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن دین ا شریعت کے چمڑی پاؤ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا فرمان سکو ان جو سنتوں پنجے وجود تے پنجے چہرے تے لٹے میں لباس میں گھر بار دے پردے اخلاق میں پورے طور طریقے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن سنتوں اپنایو اللہ تعالیٰ تو فرمائے تے جے کرے مجھے پیارے محبوب جو سنتوں اپنائی دو تے جی ابا دوست جو دوست بھی دوست تھی دو نا اے سائیں مجھے دوست اے ادو وری انہ جو دوست سائیں ہانے سائیں ادا سائیں اے مجھے دوست ادا الحمدللہ ماں کڑی سینے سلائی دو ادا مجھے دوست جو دوست ادا مجھے دوست اللہ تو فرمائے تو محمد رسول اللہ مجھے حبیب تھا اے کلمے پڑھندڑ مسلمان جے تا مجھے محبوب سا محبت کندو محبت تھی دو تابعداری سا نالو محبت جو نالو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو امتی ہوجن جو افعال دس وری الائی کیڑا جو غیر مسلم بس مسلمان دے پہ کھلن تے دے کرے ادا ادب سان اخلاق سان احترام سان نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن دے دین وٹھن سان اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت تے قدم قدم حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ حج تے تو وجے مدینہ منورہ مو نکتو اتے ونی لتھو احرام واری جاتے جاتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے بے پہری اتے پڑھی جاتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھی رے پہری اتے پڑھی رات اتے رہو جاتے او ہی قدم بہ قدم حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہکڑی جاتے حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہلدے ہلدے اٹھ تے بیٹھو ہی کی تے بیچ اسا ہی چھو کی ہی چھو کئی اتے اگے ون ہوندو بیر جو ہانے کونے جے تمام بیر جو ون کے تھوڑا ہی ڈٹھو مکھے پجو حبیب یاد تھو اچے انہی تو ہی کی ہوتے ذکر مائی کی ہاں اساں دے افعال ڈسو یار اساں دی سنت کاتھو دی لبے تے جے کرے پنجے ہن وجود کے جے کرے ماں عرض کیا تا با پے دین میں گرمی ہی مئی جون انہیں میں باہر بھی نماز پڑھدا سی دریوں بند وٹ سٹ لگی پئی ہوندی پکھا تیز آلڑا کپڑا پسایوں پنج ہندا وتو انا کدی کولر بولر ہری تو نے کھلی موڑو ڈئی بیہوں اللہ اکبر یہ سب بنے تو پان کے نہ بچائیں وجود بچائیں جلا ہن گرمی کھو وری پوچھے تو گرمی وچ یار مکھ مسجد ہلیو کون تھو تھی ارے بابا روز سوچی سائیں مئی جون میں روزہ کیر رکھے اللہ تعالی تو فرمایا چوین تے دنیا دی گرمی خدا دی برجو قل نار جہنم اشد حرا تو جہنم ڈاڈو کو سو جہنم میں پتھر دی باہ تو ہے کاٹھ دی باہ نہ ہے ہے سج دی تپنی تے نہ ہے ابا سج تے بھلا دیگڑی رکھندا سے چڑھندی چاہ جو کو پٹھاندو پر جے اک دے کاٹھن کے بارے او متھو رکھ تنے چاہ ٹھئی پوندی اک دے کاٹھن دی باہ چاہے کچھ بھی نہ وری کڈی انا تیز اللہ تعالی تو فرماتا وقود الناس والحجارہ جہنم میں پتھر بردو جاتی مانو سڑدا تے جے کرے پجے جہان یا ایو الذین امنو کو انفسکم واہلیکم نارا ایمان وارو پان کے پجے بچن کے جہنم کو بچایو جہنم کو پہرو پردو تو 24 کلاک میں پنج وقت نماز نماز پڑھدو تا جے چوہاری اللہ تعالی دے نالے جو پردو اچے ویندو یہ گرمی جو ہوجے ابا کرے باہ لگدی ہے مانو کے ٹپا ہے سوڑی جائے تو رلی پسائے آلی کرے مانو کے ویڑے متھو چمٹ پتا بھجدا ونجے تو نکری ویندا ہے مانو اللہ تو فرمائے جہنم دے باہ کو کوٹ کھپے سائیں کھپے اللہ تو پنج نماز پڑھو تو نہ پڑھندو تو ما سلک کم فی سکر ارے تہا جہنمی جہنم میں چھو کریو قالو لم نکم من المسلین او تا نماز نہ پڑھی دینے کرے جہنم میں لے واسے ہانے سمجھ میں آیو قران تو چوے تو نماز تا کہ جہنم کو کوٹ تھا عزم کیو تے انشاءاللہ سب نمازی تھی داسے پنج وقت پکا جماعت سان نمازی تھی داسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو ما بدھایو تا کہ اسا کی محبت کرنی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اڑی محبت جو قدم قدم تے حضور سان دی تابعداری کردا سے جی ما صحابہ جی بدائی ما ون کٹ جی ویو او برگو یا گال یا دی تے جے کر اتو حضرت عمر سے انہیں جائے تو اچے رستے تے ایں کہو جو تو حضور سان نے کڈن کو بچن جلا ایں کہو پان بھی ایں کہو عزیز ہو اساں بھی کداسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی پنج گھر ودا تے گھر وارن کو چندا تے نماز پڑھی تو
جبی بی صاحب عرض کندی تے جی سائیں تے خوش تھی ودا پر جے چوندی رسائیں تھوڑو کما کو لٹڑو تھا دو کو ہے کما کو بیو کما کو انڑو تھا چھڈیو کا بکری تھا رو فرمایا اگے میں نے کے چھڈیو اگے میں نماز کو ہی کما ہانے اسا پنج سینے تے اترو کو اسا میں پچھدا نہیں کرتا نماز پڑھی تو گھر والوں الا ماشاء ممکن ہے کو صبر میں ایک ہو جائے پر جے خبر بھی ہوندی ہے تے زال نماز نہیں پڑھے دی نماز نہیں پڑھے تو ان جو فرمائش پوری کندا سے ان کے کھرائندا سے ان کے پیاریندا سے ان جو سب شوق پورا کندا سے پر نماز جڑا نہ چوندا سے مدا کاوڑ نہ کر وہ بھلی کاوڑ ہے اللہ کے بھی اللہ کے رسول کے بھی وہ تو پدی قبر میں تو زال گڈ ہلدی دیر گڈ ہلدی پٹ پہ فرمان گڈ ہلدی ادا تے جے کرے سنت تے زندگی گزارن اسا مسلمان دی ضرورت پیا ہے تے مجبوری پیا ہے اللہ اسا کے قران و سنت تے زندگی گزارنے دی توفیق عطا فرمائے تنے اللہ تعالی فرمائے تو میں تے اللہ ورسولہ فقط فاز فوزا عظیما اللہ جو چاہو منو اللہ دے رسول جو چاہو منو رب تو بند کامیابی تہاں جی اللہ اسا انشاءاللہ اسا کے پنجے پنجے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی بھرپور تابعداری کرنے دی توفیق عطا فرمائے تے ہنن جلسن میں جنے اچاؤں نا تے ارادو کریندا کہ تو اسا ہی اللہ جو قران سکھن تا ہلم اللہ جو رسول فرمایو تو تاں جو مدو کم تھو چار کن عالمن عالم تھی اب ہانے سے قرآن مرسا کے جو وٹھ سے عالم کارو تھی دو چنگو ٹھیک ہے او متعلمن بھلا طالب تھی سہن طالب کیر ونجے پریالی مدر سے پڑھن کیر ونجے کوٹ میر محمد پڑھن وہ ہانے ہے جو کو طریقو ایو سکھن جو طریقو تھا اب سب کن رکھی سدھا کہیں بیٹھائیوں نا پر بھرپور خیال سان سب کچھ چھڑیوں نا انہیں میرے کو ارادو کندا کہ تے اللہ جو قران سے کاربو کو ہک ہک گال بھی سکندا سی تو پھڑی پھڑی تلا ہوتی ہے انشاءاللہ کوئی کڑو مسئلہ سیکھو سی کہ ایکڑی گال سیکھی سی اسا جے دل میں اچے وئی جی ہانے ماں تاں کہ اج صلاۃ شریف دی اہمیت بدھائی وہ دل میں ویہاری سے ہانے روزانہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دے متو یہ گال یاد کرے اللہ تعالی جو حکم ہے ایمان وارو اللہ دے رسول تے صلاۃ پڑھو یہ حکم تہ یاد کرے رکھو نا تاجو کے جلسے میں ایکڑو حکم سیکھو تے گنج تھی چھو تا اللہ دے قران جو ایکڑو حکم اچے ویو نا آیو نا با مانو جی کیزے میں ایکڑو پیسو بھوندا چوندو نا پیسو بیا ہے نوجے تے کیزو خالیا یہ جے کرے اسا سکھندا سی تے انشاءاللہ پو اسان دی چنگائی تھی پوندی تنجے کرے مجھا عزیز ہن قران کے سیکھنے دی کوشش کردا فرمائے تو عالم تھی سائیں ہن قران ہے نہ تھی سکدس فرمائے طالب تھی طالب جلا سب تیار ہیں نا با قران دے طلب جلا مسجد میں ایندا سے پنج امام کے تدا سائیں ایکڑو مسئلے تو روز بدھائے سکے قران جی پی ایت روز بدھائے ان دی مانت روز بدھائے تو اسا سیکھنے دی کوشش کیوں تنج نیت ارادو ہوندی اللہ تعالی تو کے طالب کرے لکھندو او محبن او سامعن یا ان دی گال بدھندو کر قران وارن جی عالمن جی ان دی گال بدھندو کر جو قران دی گال کرے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی گال کرے ان دی گال بدھندو کر یہ ٹروں حق تھی تو جے متھو فرمایو تو او محبا چوتھو حق تھی تو ان دین وارن سا قران وارن سا اللہ اللہ دے رسول دے تعلق وارن سا محبت کرو ہن بدھائے ان دی مند موسم دی ضرورت ہے جاتے بوجے ادم دی علماء سا محبت چھاجے کرے اللہ دی کرے چھاجے کرے اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی کرے فرمایا او محبا ان دی محبت کندا کا تھی ولا تکن خامسن پنجو نہ جائیں پتہ ان دی مخالفت کرے فتح لک کو پاڑ پٹ دی ویندی چنگے کرے خبردار کرے دین دی دین دارن دی مخالفت نہ کدا کیو اسا وٹ الیکشن تھی دیا تو کھوڑ چنگا بھلا مانو اسا جا جسنا باسنا پنج وقت نمازی پھری بھی رہندا ہے بیڑا جھمری کندا ہے مختلف جی جی بیٹھا کندا ہے نہ بابا تو مسلمان سوال ہی پیدا نہ ہے بھی سب شے تے سودو تھی سکے تو دین دے بارے میں سودو نہ تھی دو قران دے بارے چوندے تے قران موجود نہ ہے وہ جڑے الیکشن میں قران وارن کے ووٹ نہ دین پ قران کے پاجو کئی کنا پراو کئی یار ایمان دے جواب دیو ابا جے کو جو ہلے ہلو چو ایکڑو بابا ایک کتاب قران عالم عالم نہ قران دے پاسو بین کرے تا کہ قران دی گال کئی بین پارٹی بدھی دو کہ کہ کو بنا نہ قران دی گال کدو تاں سا عالم عالم یا عالم جو نمائندو کچھ انہیں کے پٹھی دین تو کہ پٹھی دے نہیں مولا مولوی کہ تو کہ تکو بھی نہ سنانی ماں کے تاں چھو سنانو مجھے تاں سا چاہیو مجھے گوٹھ میں ہزارے مانو تا سنانو تھا سائیں دے گوٹھ میں الائے کترا مانو سنانو تھا بابا جے جو قران سا واسطہ تا رہتا ایک بے کے سنانو نا جے انہیں واسطے کے تو نباہی دے منا قران سا نباہی منا اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سا نباہی چھو تے سنگ ہوا رشتو لبھے بھی نہ پر ان کے مائٹ کرے باکر پائی خدا جا بانا اللہ جے قرآن اللہ جے رسول جے واسطے جی جکا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جی جکا مٹی یا نا یہ سب کو متیا تین جے کرے خبردار مسلمان کدھے بھی نکال تے سودو نہ کجائیں جو متا جرے قرآن جو نالو اچائی دین جے اسلام جو نالو اچائی تو اتے چھڑے تو ظالمن سا جے کرے ساتھاری چی دیں اللہ تو فرمتا ولا تکل للخائنین خزیمہ کدھے بھی ٹھگن جو جار نہ تھی
تھیندے تب اللہ وٹ تھگ لکھ تھی اللہ سان انشاءاللہ سان کی حق سچ سان ہمیشہ ساتھ رہا ہے یا ای الذین آمنوا تقوا اللہ ایمان وارو اللہ کٹ جو وکونو مع صادقین سچن سگن ہو سچ ہن قران کو نبی سونے دے فرمان کو سوا کو نی این قران نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت ہلن وار عالم تو انن کو سوا سچ کو باقی دنیا کوڑ گیا اللہ تعالی انشاءاللہ سان کی حق سچ دی واٹ تے ہلن دی توفیق عطا فرمائے ما وجا لو کچھ آیت پڑھیوں اللہ سان عطا تے انن آیت دے معنی مطلب سمجھن تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے اللہ تو فرمتے الذين استجابوا لله والرسول جن اللہ اللہ دے رسول کے جیو کئی ہن کان پوجو ان کے زخم ہے تکلیفوں پہ پہنچی ہوں للذين احسنوا منهم جن انہن مو چنگا کم کیا انہن کے تمام بڑو اجر ملدو الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم جن مانن چے تو مانو تاں لا گڈ تھی ویا تو فخشاهم پٹ جو انہن کو فزادهم ایمانا وہ مومن جو ایمان ودھی ہوئے وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل جو بابا وڈا دشمن ودا دے ہن جی مسلمان کے دڈ جارے ہن تاں تے امریکہ کاوڑی تھا ہن تاں تے ہندوستان کاوڑی تھا ہن فلان یہ تو تھے چوین تے جے کو بڑے وسو چو موکل تھا بڑے خیر چھا کدو تاں وٹ یار امریکہ جترا ہتھیار تو کونن اوڑا جہاز تو کونن اسا اساں وٹ ہکڑی شیا حسبنا الله ونعم الوکیل وہ امریکہ ہے شیطان جی فوج وہ کفر جی فوج وہ یہودی وہ نصارا وہ اللہ دا بے فرمان اللہ دے رسول دا بے فرمان او اساں ہوں اللہ دے فرما برداری کرن وارا حال جیڑو بیا ہے پر دعویٰ ہے یا افعال جیڑا بھی ہوجن پر نیت ہے ارادو ایو ہے اللہ اساں سا پکا رہندا سی دشمنی نہ تو یہودی نہ سارو اساں چھو تو کرے رگو دین تے ہلن دی کرے دین دار تھن دی کرے اتے جو اتے حضرت سائیں مولانا عبداللہ چاڑے رحمتہ اللہ علیہ وگر دین چھڈیو تے ترقی شروع جے کہ یہودی نہ سارن ترقی کیا اوہ ترقی ملی سکے تھی پر ان جو شرط یہ ہے دین تو ہتھ پٹ پردے تو ہتھ پٹ حلال حرام دی تمیز چھڈے حلال بیچے حرام بیچے مولا جلال کو تو بلو ہلال ایو کر سائیں پتو کو امریکہ برازی تو کو روس برازی تو کو شیطان برازی تو کو کافر مجال ہے جو تجھ کو مخالفت کرے ہر کو وچ میں ویہاری بتا کھڑا وئی پر یہ نہ کبو اللہ تعالی تو فرمایا تا جے میں لقد کان لکم فی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کہ پوری زندگی گزارن جلال نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے طریقو کو ان میں حلال حلال حرام حرام ہے ان زمانے کی گال تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے جماعت کے چون ان الناس قد جمعوا لكم اچے کاو پیو قبیلہ جمع تھا تو اترا کافر تھا جے خلاف اچے متحد تھی بیٹھا ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالی فرما چاؤ حسبنا اللہ ونعم الوکیل ادا اسا جو اللہ کافی ہے وہی کار ساز بس اے یہ تھیو تاں دے برسان والے ملک افغانستان میں امریکہ 20 سال اگے میں 44 ہلے 45 ملک گڈائے وٹی آیو ہکڑو نہ 44 45 ملک انہی ملک سان بڑھنا جے کو 30 سال روس دی جنگ میں پیس دے اندر رہیو انہی ملک سان امریکہ 40 45 ملک گڈائے وٹی آیو سبنی جو فوجوں سبنی جا جہاز 20 سالن کو امریکہ گوی کی ستو کرے کہ مجھے جان چلے تو میں نکلا ایو تو نتیجو حسبن اللہ و نعم الوکیل جو تیزے کرے کدہ بھی کافر ان کفر جے ببکی او دڑکے کو مسلمان جو ڈرجن کم ہی نہ ہے چو تو تو کہ اللہ دی نصرت ہے مدد ا ہن سا اللہ تعالی دی دشمنی ا تو اللہ دی مدد جیسا ہے باقی فرق کوئی کڑ تھا اللہ دی مدد اسا جے مٹھ میں چھو نتی اچے ہن جے کرے جو اسا میں گناہ ہے اسا میں بے فرمانی ہے اسا میں اللہ اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن جی تابعداری کرے حضرت ابو عبیدہ بن الجراح ایک دفعہ لشکر وٹھی ہوئی حضرت عمر سائیں دے زمانے میں 20-25 دی تھیا کلو فتح نہ پیو تھی حضرت عمر سائیں رضی اللہ عنہ دے نیاپو موکلی تے سائیں فتح نہ تھی تے فرمایا جا چکیو متا کہ سنت میں تہا کوتا ہی کئی ہو جے یار گال تو سمجھن جی تھوڑی متا کہ سنت میں کوتا ہی کئی ہو جے اسا جا فرض پورا ہے اساں جا فرض پورا ہے ہر مانو پنج وقت نماز پڑھے تو ہر مانو جی زال نماز پڑھے تھی دھی نماز پڑھے تھی ماں نماز پڑھے تھی پی پڑھے تو مسلمانوں اساں جو حال اڑوا جو اساں میں پنج وقت نماز ہی بولے بڑی مشکل سا بولے سجے شہر مو کرنا پوندا ہے جے کہ جماعت سان پنج وقت نماز پڑھنا ہو جن مشکل ا جو 100 مانو 10 مانو تو لگا ایو حال اساں جو اساں جا اسباب پورا نہ ہیں اب گاڑی بیٹھی ہوجن ہے 10 اساں کے تکڑو ہلنو ا پنجو سکھر ہن دی ہل سائیں مجو ٹائر پنچر ہن کی مجو پیٹرول خراب ہے مجو سہی مجو پلک سڑی ویا ہن چ مجو سائیں ماجی فلانی شے ہی تھی ویا یہ نہ ہن گاڑی تو اساں جو قطار بیٹھی ہن پر اساں میں کو نہ کو پنچر کہ میں نماز کو نہیں کہ راگن دی عادت ا کہ میں بے ہی بچھڑائی ا کہ داڑھی کا نہیں کو بے پردگی تو کرے کو سجو ڈی ٹی وی تے بیٹھو ا کہ جوا سا محبت ا نالو مسلمان سبنی یہ پنچر اساں دے گاڑین کے ہلن تا جے لکھ جی 50 لکھ جی گاڑی بیٹھو جے نہ اکڑو سو ٹائر میں ہنس بیکار 10000 جی 50 بغل ہو جے موٹر سائیکل بڑبڑ کدو ہلیو بیٹھو
مسلمان جڑو بھی سادو کمزور ہوج رگو تجھا افعال اعمال سدا ہوجن تجھے کھادے پیتے میں حرام نہ ہوجے تجھے اللہ سان واٹ سدی ہوجے پنج وقت نماز تجھے سدی ہوجے اللہ جو حکم چئی جی سائیں رمضان جو حکم جی سائیں بس استجیب للہ وللرسول اللہ اللہ دے رسول دے صلوۃ تے سائیں ماں حاضر نہ تے بھلا حاضر چھو نہ تے اللہ جو بانو نہ چا تیرے بانو تا حاضر تھی نا تو کے پٹ حاضر کھپے تو تو کے دھی حاضر کھپے تھی تو کے زال حاضر کھپے تھی تو اللہ کے حاضر نہ تو کھپے چھو ایڈو موت پرا چا اساں کے اللہ دی آڈو حاضری کھپے جڑے تو سیدھو ہوندے ہوتے نا تے پو فتح تھی ویندی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی ہا تے تابعی ہا جن بنن ٹول جلا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو بھلے میں بھلا صحابی ان دے پویں وارا بھی بھلا فتح نتی تے 22 دی گزری ویا حضرت عمر سائیں چتو کا سنت گھٹ ہوندی بولیو تو سنت کیڑی گھٹا چ بیو تا ہن داڑھی پوری ہن پٹکا بیا ہن سب کچھ آئے پر یار ڈندن کو نتا ہنو وارو کیو کے ہن دا ہوندا سب نہ ہن دا ہوندا جنگی حالت ہی رات جو رات حکم تھی ڈندن پٹ جی گیا صبح دی نماز وٹ وٹ ڈندن دی گئی نماز پڑھیو کافر چ سی اسا آن منی سی توبہ کی ہانے بدھایو تو تما اسا چھو تھا ڈر جاؤں جی چوندان سیدھی میں یا پودنی میں پھیر یا وٹا کھوٹا اسا دا وٹا کھوٹا ہے چو تو تارا دی انصاف واری ا پر وٹ جو کھوٹو وجنے تے کم تور پوری نتی دی نا تور پوری ہن دے کرے نتی تے جو اسا دین میں سدا نہیں حالانکہ اللہ تو فرماندا ہے ایھا الذین آمنو ادخلوا فی السلم کاف اے مومنو پورے دا پورا اسلام میں ونی اسا چیچے اسلام کے دے باقی سجا باہر بیٹھا تے دے کرے عزیزو ضرورت ہن شے دی اسا عملی طور تے پنجے عقیدے میں پنجے کردار میں پنجے عمل میں پورا سچا مسلمان ہو اللہ تعالی شالا سگی سچو مسلمان بنائے اللہ تو فرمایا کافر دی دا مسلمان کے دڑکا تو وڈی فوج جمع تھی تو چوین حسبنا اللہ ونعم الوکیل اللہ کافی اللہ کار سازا فانقلبوا بنعمت اللہ رب تو فرمایا کھٹی موٹے اللہ دی فضل سان نہ کا تکلیف پوتن اللہ دی رضا بھی ملی ون اللہ تعالی دی وڈی مہربانی اے مہربانی اللہ دی تو سان سازا تھی دی کافرن سان نتھی دی تن کر ڈاہو تھی جائے تور کو کافر جو یار نہ تھا جو تو وجہ کو مانو دشمن جو یار تھی چور جو یار تھی چور تھی پوندو کردار میں عمل میں گالن میں چورن جا یار اسا نہ تھیو اسا مسلمانن پانی سجی زندگی پٹائے چھڑیا کافرن دے پویا یہ شیطان تھا جو تاں کے ڈر جاری دو پانی دوستن کو انہی کو نٹ جاندا کیوں اللہ کو جو ذکر مومن ہے یہ جے کہ کافر کفر میں تکڑا تکڑا تھا ونن یہ تو کہ نہ دکھائیں سونا محمد یہ تو کہ کو بھی نقصان نہ دے سکدا اللہ تعالی تو انہ جو کو حصہ نہ کندو اخرت میں یہ صفا سجا تھی آخرت میں اتھدان تے انجلا تارازی اللہ نہ کڑی کدو انہ جلا وڈو دردناک عذاب ہوندو جن ایمان وکڑی کفر خرید کیو اللہ کے نقصان نہ دیندا دردناک عذاب تن اساں دے ملک میں مسلمانن جلا ہتے کھوڑ تا جا اساں جا حکمران اگوان وڈیرا نڈیرا عوام خواص کیترا پیسن تے دین وکڑی کفر خرید کر بیٹھا ہے ہانے کافر جی بکا بیٹھا تھا بکن اسلام دے متھوں بیٹھا تھا بھوکن مسلمانن جی بیٹھا تھا پنیو پٹن کو تن وانگو اللہ تمہ دلیں ضرور کشیا پرواہ نہ کیو تا کہ کچھ نقصان نہ تھیندو رگو تہا اللہ سان صدا تھیو اللہ تعالی سان کی صدا ہی نصیب فرمائی دو جن ایمان وکڑی کفر ورتوا یہ تا نقصان نہ دیندا کچھ بھی انہن کے دردناک عذاب تھیندو یہ کافر جن کے اساں مہلت دینیا ڈھل دینیا یہ پنج لائے بھلو تھا سمجھن یہ بھلو نتھن اساں انہن کے انہے لائے مہلت دینیا چوندا نہیں کافر کے رسو ڈرگو چھوا اللہ تو فرمایا رسو ڈرگو انہے تھسے توبہ کدو تو بچدو پر جے نہ تا جتری رلی پسائی دو اوترو جہنم میں پان سڑن ان کے وڈو عذاب ہوں جو کفار تھی دو اللہ تعالیٰ مومنن کے نہ چھڑی دو جہاں حالت آئیں جیتے تہاں آیا ہو اللہ تعالیٰ تمہارے تو تہاں تے آزمائش ہوئی دیو امتحان نہیں دا سردیوں گرمی ہوئی دیو کچھ بارہ پوندہ جیاں چنگے کھرے اے کھوٹے جی خبر پوے اب سونا رہے وٹ سون کھڑی میں داہر با ہم راہ کھڑی ہے کھڑی ہو کھڑی ہو ادایتوں جو بھلو ادایتوں جو یار تھوڑا گھٹا اب مجھے چو گھٹا چنگو بھلا دکھاؤں رکھوں رکھ جو باہ تے جو بھلو ہوں چمکی پودو جو کسو ہوں تو کارو تھی پودو اللہ تو فرما کر تاو ڈی آیا ان کھوٹے کھڑے میں تمیز تھی وجے پر مسلمان کھوٹو سون وی کھڑو نہ تھی جیسا ان کے رجائے کھوٹ کڈی وہ تھوڑا تھی پر بھلو تھی پودو اللہ تو فرمایا تو تا کے لیے کہ توبہ کدو پانچ کسائیں کوتائیں چڑی دو تو تاہ فل کھڑو کر چڑی کھوٹا ہی تم نکری وی عزم کر ان شاء اللہ سچا پکا اللہ جا خراب مسلمان تھینداسی اسا کوٹا نہ تھینداسی دعا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی اسا کے حق سچا جو واٹ تے ہلن دی توفیق عطا فرمائے اللہ سبحانہ وتعالی جو قران سنت بدھو تسی ان تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے ان جلسے میں جو واعظ چنگی گالی بدھو ادا ان کے پجے سینے میں سانڈن ای ویہارن ایو اسا جے ان جلسن دی کامیابی ہے کم تھو رب سبحانہ وتعالی دی بارگاہ میں سوالا تن جے کو خیر کیو اللہ قبول فرمائے اسا جے کو بدھو تا اللہ ہر چنگی گال تے عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے ہر گندو بڑو گن عادت اللہ اسا کو چھڑائے